बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अकरमीन अजमाइन अम्मा बाद। हम गुज़िश्ता क्लास में हाय किनाया की तारीफ पढ़े। हाय किनाया के बारे में बतलाया गया, फिर सिला की तारीफ की गई और हाय किनाया की फिर सूरतें भी बतलाई गई थी। फिर उसके बाद हम जो है इदगाम की दो किस्में पढ़े, इदगाम सगीर और इदगाम कबीर। और फिर जो है उसके अक़साम भी बतलाए गए, इदगाम मुतमासिलैन, इदगाम मुतजानिसैन, इदगाम मुतक़ारिबैन। इदगाम सगीर की किस्में बतलाई गई थी। फिर उसके बाद हम जो है सिफात के बारे में आज के सबक में हम पढ़ेंगे। सिफात किसे कहते हैं, जैसे आपको जो है इब्तदाई सबक में आपको बतलाया गया था। मैं एक मरतबा फिर जो है उसकी तरफ आपको लेके आता हूँ। जी साहब, ये देखिए दर्स नंबर 14 है ये। और इसमें जो है सिफात की तारीफ बतलाई जाएगी। सबसे पहले देखिए सिफात किसको बोलेंगे। हर्फ की अदायगी की उन कैफियत को सिफात कहते हैं जिनके जरिए एक ही मखरज और एक जैसी आवाज रखने वाले हरूफ आपस में एक दूसरे से जाने पहचाने जाते हैं। एक ही मखरज और एक जैसी आवाज रखने वाले हरूफ आपस में एक दूसरे से क्या हो जाते साहब, जाने पहचाने जाते। बहुत सारे हरूफ एक जैसे मखरज रखते, एक जैसी आवाज रखते हैं। हम जो है मखारिज के बयान में उसको हम मुकम्मल हम जो है उसको पढ़े थे हम। अब आज देखिए सिफात के बारे में हमको जो है मुकम्मल पढ़ना है। तजवीद के जो बुनियादी उसूल आपको बतलाए गए थे उसमें जो है मखारिज का बयान आप पढ़ लिए, वक्फ की तारीफ मुकम्मल पढ़ लिए, वस्ल का बयान भी मुकम्मल पढ़ लिए और इब्तिदा की भी तारीफ मुकम्मल पढ़ लिया आप। वक्फ किसको बोलते हैं, वस्ल किसको बोलते हैं, इब्तिदा किसको बोलते हैं, ये तमाम चीजें बतलाई गई। मखारिज किसको बोलते हैं ये भी आपको बतला दिया गया कि हर्फ के निकलने की जो जगह है उसको हम जो है मखारिज कहते हैं। अब आज जो है हम सिफात के बारे में पढ़ेंगे। सिफात किसको कहते हैं, तो सिफात क्या है, एक ही मखरज और एक जैसी आवाज रखने वाले हुरूफ आपस में एक दूसरे से क्या होते, जाने पहचाने जाते। हर हर्फ में कम अज कम 5 और बाज हरूफ में 6 और सिर्फ रॉ में 7 सिफात पाए जाते हैं। इसीलिए जामिया निज़ामिया में जब भी जो है तजवीद का इम्तिहान होता, अक्सर उसमें जो है रॉ के कवायद पूछे जाते, अक्सर सवाल रहता रॉ के बारे में। चूंकि 7 सिफात पाए जाते रॉ में, तो रॉ साकिन के कायदे हम जो पढ़े थे, मोटा पढ़ने के कवायद, बारीक पढ़ने के कवायद, इसके जो है उमूमन सवाल आता हर साल ये। अलगर्ज आज देखिए सिफात की किस्में। सिफात की जो है दो किस्में हैं साहब। पहली है सिफात लाजिमा, उनको सिफात असलिया भी कहते हैं। सिफात लाजिमा को सिफात असलिया भी कहेंगे। दूसरी है सिफात गैर लाजिमा, इनको सिफात फिरइया भी कहते हैं। अब सिफात लाजिमा किसको बोलेंगे, तारीफ सिफात लाजिमा, जो सिफात हर्फ को हर वक्त लाजिम है उनको सिफात लाजिमा कहते हैं। हर वक्त जो सिफात को लाजिम है, हर हर्फ को, हर्फ को जो हर वक्त लाजिम रहेंगे उनको बोलेंगे सिफात लाजिमा। फिर उसकी दो किस्में हैं, एक है इज़दादिया, दूसरी है गैर इज़दादिया। सिफात इज़दादिया, गैर इज़दादिया, ठीक है। अब तारीफ सिफात इज़दादिया वो सिफातें हैं जिनकी जिद पाई जाती हो। अपोजिट वर्ड वर्ड होता ना हर एक का, काले की जिद गोरा, गिड्डे की जिद लंबा, इस तरह हर एक की एक जिद होती, हर एक का एक अपोजिट वर्ड होता। तो इसी तरह तारीफ तारीफ सिफात इज़दादिया ये वो सिफात है, सिफात इज़दादिया जिनकी जिद पाई जाती हो। सिफात इज़दादिया जुमला 10 सिफात हैं, इनमें 5 5 की जिद है। जुमला ये 10 है टोटल।
اور ان میں پانچ کیا ہے، پانچ کی ضد ہے۔ اب صفات ازدادیہ ہم پڑھیں گے آج، دیکھیے۔ پہلا ہے محموسہ، اس کی ضد ہے مجہورہ، ٹھیک ہے، محموسہ کی ضد مجہورہ۔ اور یہ تھوڑا سبق، تھوڑا آپ لوگ جو ہے اس کو یاد کریے، کیونکہ امتحان میں عموماً یہ سبق کے بارے میں جو ہے سوال جواب ہوتے، سوالات ہوتے، آپ کو آنسر لکھنا رہتا۔ تو تھوڑا سا اس کو یاد کریے، اس کو کیسا بھی محموسہ کی ضد مجہورہ، شدیدہ، متوسطہ، بین بین، اس کی ضد ہے رخوہ، حروف مستعلیہ، اس کی ضد مستفلہ، مطبقہ، منفتحہ، مذلقہ کی ضد مصمتہ۔ اب ہر ایک کی جو ہے ہم الگ الگ تعریف پڑھیں گے۔ حروف محموسہ 10 ہیں، جن کا مجموعہ فحثہ شخص سکت، فحثہ شخص سکت، یہ جو ہے حروف محموسہ ہے۔ باقی جو 19 حروف بچ گئے وہ حروف مجہورہ، فا، ہا، سا، ہا، شین، خا، صاد، سین، کاف، تا، یہ حروف محموسہ ہے۔ اس کا مجموعہ بنا دیے تاکہ ہم کو یاد کرنے میں یہ سہولت ہو، جس طرح جو ہے حروف مستعلیہ ہم پڑھے تھے، خصا، ضغطن، قذ، یعنی خا، صاد، ضاد، غین، طا، قاف، ظا، یہ حروف مستعلیہ موٹے پڑھے جانے والے حروف بول کے پڑھے تھے ہم۔ تو یہ محموسہ 10 ہے، دیکھیے، فحثہ شخص سکت، باقی جو 19 بج گئے وہ حروف مجہورہ۔ اسی طرح حروف شدیدہ یہ 8 ہیں، اجد، قطن، بکت، حمزہ، جیم، دال، قاف، طا، با، کاف، تا۔ متوسطہ 5، لن، عمر، یہ متوسطہ ہے۔ باقی جو 16 ہے وہ ہے رخوہ۔ اسی طرح حروف مستعلیہ 7 ہیں، خصہ، ضغطن، قذ، باقی جو 19 بج گئے باقی جو 22 بج گئے وہ ہے حروف مستفلہ۔ حروف مستعلیہ 7، غصہ، وقت، انقض، باقی جو 22 ہیں وہ حروف مستفلہ۔ اب اسی طرح حروف مطبقہ 4 ہیں، یہ صاد، ضاد، طا، ظا، ان کے علاوہ جو 25 ہیں باقی وہ منفتحہ کے ہیں۔ اسی طرح حروف مذلقہ 6 ہیں، فرمن، لبی، باقی جو 23 ہے وہ حروف مصمتہ کے ہیں، پانچ پانچ کی ضد۔ اب دیکھیے ادائی صفات کی کیفیات کیا ہیں۔ حروف محموسہ کی ادائی کے وقت ان کی آواز مخرج میں صفت کے ساتھ ٹھہرنے کے سبب بند ہو جاتی ہے اور آواز پست ہو جاتی ہے۔ محموسہ کا کوئی بھی حرف ہم پڑھیں گے تو ہوگا کیا، ان کی ادائی کے وقت آواز مخرج میں صفت کے ساتھ ٹھہرنے کے سبب بند ہو جائیں گی، جیسے کہ فا، فا، ہا، سا۔ اب دیکھیے سانس کیا ہو جاتی ہے، آواز، یہ جو بھی حروف ہم ادا کریں گے پہلے تو سانس بند ہو جاتی، آواز بھی جو ہے پست ہو جاتی، کم ہو جاتی، آواز آواز زیادہ نہیں نکلتی۔ فا، سانس بند ہو جا رہی، دیکھیے، ہا، بند ہو جا رہی سانس۔ اسی طرح سا ہے، ہا ہے، شین، خا، صاد، سین، کاف، تا، ایک تو سانس بند ہو جا رہی، دوسرا پھر آواز بھی پست ہو جا رہی۔ حروف مجہورہ کی ادائی کے وقت مخرج میں قوت کے ساتھ ٹھہرنے کے سبب سانس بند ہو جاتی ہے، آواز اس کی بلند ہو جاتی، سانس تو بند ہو جاتی مگر آواز بلند ہو جاتی۔ اس میں کیا ہو رہا، سانس بند بھی ہو رہی مگر آواز پست ہو رہی، اور مجہورہ میں سانس بند ہو جاتی اور آواز اس میں بلند ہو جاتی۔ اسی طرح حروف شدیدہ کی ادائی کے وقت آواز مخرج میں اتنی قوت سے ٹکتی ہے کہ فوراً بند ہو جاتی ہے، قوت کے ساتھ آواز کیا ہوتی ہے، مخرج میں ٹک جاتی، جیسے کہ حمزہ، جیم، دال، قاف، طا، با، کاف، تا، اور پھر لام، نون، عین، میم، را۔ اب اس کی جو ضد ہے حروف متوسطہ، ان کی ادائی کے وقت آواز ابتدا میں بند ہو کر پھر سے جاری ہو جاتی۔ اب اس کے بعد ہے حروف رخوہ۔ حروف رخوہ کی آواز مخرج میں ضعف کے ساتھ ٹکنے کے سبب نرم ہو جاتی، ضعف یعنی
کمزوری کے ساتھ، یعنی درمیانی آواز کیا ہو جاتی مخرج سے ضعف کے ساتھ ٹکنے کے سبب کیا ہو جاتی صاحب، نرم ہو جاتی، جیسا کہ حروف مستعلیہ کی ادائی کے وقت زبان جڑ کی طرف مائل ہوتی ہے، جس کی وجہ سے ان کی آواز موٹی ہو جاتی ہے۔ حروف جو مستعلیہ ہم پڑھے تھے، کیا ہوتی؟ زبان جڑ کی طرف مائل ہوتی، جس کی وجہ سے ان کی آواز کیا ہو جاتی؟ موٹی ہو جاتی، جیسے کہ صاد، ضاد، خا، غین، طا، قاف، غا، جڑ کی طرف آواز جاری، اور آواز کیا ہو جا رہی صاحب؟ موٹی ہو جا رہی۔ حروف مستفیلہ کی ادائی کے وقت زبان کی جڑ نیچے کی طرف مائل ہوتی ہے، جس کی وجہ سے ان کی آواز باریک ہو جاتی۔ اسی طرح حروف مطبقہ، اس کی ادائی کے وقت کیا ہوتا؟ زبان کا درمیانی حصہ تالو کی طرف مائل ہوتا ہے، جس کی وجہ سے ان کی آواز میں ایک بندش پائی جاتی ہے، جیسے کہ دیکھیے فا، را، میم، نون، لام، با۔ حروف منفتحہ کی ادائی کے وقت زبان کا درمیانی حصہ تالو کی طرف مائل نہیں ہوتا، اس وجہ سے ان کی آواز میں کشادگی پائی جاتی ہے۔ اب اس کے بعد دیکھیے حروف مطلقہ، ان کی ادائی کے وقت آواز مخرج سے پھسلتی ہوئی نکلتی ہے۔ حروف مطلقہ کی یہ مثالیں: حروف مصمتہ کی ادائی کے وقت آواز مخرج میں اچھی طرح ٹکتی ہے۔ مطبقہ، مطبقہ، صاد، ضاد، طا، ظا، یہ مطبقہ۔ اور مذلقہ کی جو ہے فا، را، میم، نون، یہ پھسلتی ہوئی جو ہے آواز اس سے نکلتی، دیکھیے۔ اب یہ صفات غیر ازدادیہ کیا ہے؟ دیکھیے، یہ صفات تمام حروف کے لیے لازمی نہیں، بلکہ جو حروف ان سے متصف ہوں انہی کے لیے لازمی ہے۔ صفات غیر ازدادیہ سات ہیں: صفیرہ یعنی سیٹی، لینہ یعنی نرمی، قلقلہ یعنی جنبش، انحراف یعنی پلٹنا، تقریر یعنی دہرانا، تفشی یعنی پھیلنا، استطالت یعنی درازی کرنا۔ اب دیکھیے حروف صفیرہ یہ تین ہیں: صاد، زا، سین۔ ان کی ادائی کے وقت سیٹی کی سی آواز نکلتی ہے، یعنی سیٹی کی طرح، سیٹی کے جیسی، سیٹی جس طرح ہم بولتے اس طرح جو ہے اس کی آواز نکلتی۔ صاد، صاد، زا، سین، سیٹی کے جیسی جو ہے آواز نکل رہی، دیکھیے۔ اسی طرح حروف لگینہ دو ہیں: واو، یا۔ جب ساکن ہو اور ان سے پہلے زبر ہو ان کی ادائی میں نرمی ہوتی ہے، جیسے حمزہ و زبر او، ائی، بالکل نرمی کے ساتھ ہم اس کو ادا کرتے ہیں۔ قلقلہ پانچ ہے: قطب جدن، جبکہ ساکن ہو ان کی مخرج، ان کی آواز مخرج میں جنبش کے ساتھ نکلتی ہے۔ حالت وصل سے حالت وقف میں زیادہ قلقلہ ہوتا ہے، جس کو قلقلہ صغرا اور قلقلہ کبرا کہا جاتا ہے۔ اگر ہم وصل کے ساتھ پڑھ لیں تو جو ہے قلقلہ اس میں کم ہوں گا، اور اگر وقف کے ساتھ پڑھ لیں تو پھر قلقلہ اس میں زیادہ ہوگا، جیسے تبت یدا ابی لہب وتب، ما اغنا عنہ مالہ وما کسب، قل هو اللہ احد۔ یہ پورا قلقلہ ہے، دیکھیے۔ اب اس کے بعد ہے حروف منحرفہ دو ہیں: لام، را۔ ان کی ادائی کے وقت آواز نوک زبان کی طرف پلٹتی ہے، اور را کی ادائی کے وقت نوک نوک زبان کی پشت کی طرف آواز جو ہے پلٹ جاتی۔
را، را، لام، لام، را، را، اس طرح. اور حرف مکرر ایک یعنی را ہے، اس کی ادائی میں کچھ تکرار ہوتی ہے، اس میں زیادتی نہ ہونی چاہیے. را اس طرح بولے کافی ہے، را اس طرح بولنا کیا ہے؟ یہ تکرار ہے، تکرار نہیں کریں گے ہم، را اس طرح ہی بس اس کو جو ہے ادا کریں گے. حرف تفصیل ایک یعنی شین ہے، اس کی آواز مخرج میں پھیل کر نکلتی ہے. شین، شین، مخرج میں کیا ہو رہی ہے؟ آواز پھیل کر نکل رہی. اب حرف استطالت ایک یعنی ضاد ہے، اس کی آواز مخرج سے بتدریج نکلتی ہے، بتدریج جو ہے مخرج سے آواز نکلتی ہے، ضاد، ضاد، اس طرح. صفات غیر لازمہ دیکھیے اب. صفات لازمہ اور غیر لازمہ پڑھے تھے نا. صفات لازمہ تو اس کی تعریفات کے ساتھ پڑھ لیے. غیر لازمہ سب سے پہلا ہے مد، دوسرا ہے قصر، تیسرا ہے اخفا، چوتھا ہے اظہار، پانچواں ہے ادغام، چھٹواں ہے اقلاب، ساتواں ہے غنہ، آٹھواں ہے تفخیم، نواں ہے ترقیق وغیرہ. قاری کو چاہیے کہ ہر حرف کی ادائی کے وقت صفات کا پورا پورا خیال رکھے، تمام حروف کو ان کے جملہ صفات سے ادا کرے. یہ ہم کو جو ہے لحاظ رکھنا ہے جب ہم جو ہے تلاوت کریں گے. اس طرح ہم لحاظ رکھتے ہوئے پڑھیں گے تو پھر وہ اجر قرآن کا، قرآن مجید کی تلاوت کا ہم کو ملے گا، جس کے بارے میں آقا کریم علیہ الصلاۃ والتسلیم کا فرمان ہے. اگر کوئی جو ہے الف لام میم پڑھتا ہے تو اس کو جو ہے 10 نیکیاں ملتی ہیں. پھر آقا کریم علیہ الصلاۃ والتسلیم فرماتے ہیں، میں یہ نہیں کہتا کہ الف لام میم ایک حرف ہے، بل الف حرف، ولام حرف، ومیم حرف. یعنی الف ایک حرف ہے، الف ایک حرف ہے، لام ایک حرف ہے، میم ایک حرف ہے. یعنی اگر کوئی الف لام میم پڑھا تو اس کو کتنے نے کیا مل گئے صاحب؟ 30 نے کیا مل گئے. اس طرح ایک اگر ہم لائن قرآن مجید کی پڑھتے ہیں، ایک سطر پڑھتے ہیں، تو اس سطر میں کتنے جو ہے حروف ہوتے ہیں؟ ہر حرف کا ہر حرف کے بدلے اللہ پاک جو ہے 10 10 10 نیکی عطا فرماتا ہے. اب حضرت علی مرتضی رضی اللہ عنہ کا بھی ایک قول ہے اس بارے میں کہ آپ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، حضرت علی مرتضی رضی اللہ عنہ کا فرمان ہے کہ اگر کوئی قرآن مجید کا ایک حرف حالت نماز میں پڑھتا ہے، حالت نماز میں اگر قرآن مجید کا ایک حرف پڑھا تو اللہ تبارک و تعالی ایک حرف کے پڑھنے کی جزا اس کو جو ہے، جزا میں اس کو 100 نیکی عطا فرماتے. ایک حرف جو ہے حالت نماز میں اگر قرآن کا پڑھتا تو اس کو کتنے کیا ملتے صاحب؟ 100 نیکیاں مل جاتے. شعب الایمان میں یہ جو ہے حدیث پاک ہے، یہ ابن ماجہ میں حدیث پاک، ابن ماجہ میں حدیث پاک ہے یہ، ابن ماجہ کتاب کتاب اقام الصلاح، اس میں جو ہے حدیث نمبر 1337، 1337، یہ جو ہے ابن ماجہ کی حدیث مبارکہ ہے یہ. حضرت علی مرتضی رضی اللہ عنہ فرما رہے ہیں کہ جو شخص حالت نماز میں قرآن مجید کی تلاوت کرتا تو ایک حرف کے بدلے اس کو جو ہے 100 نیکیاں ملتی ہے، اگر وہ ٹہر کر یعنی کھڑا ہو کر نماز پڑھ رہا. اس طرح اگر وہ بیٹھ کر نماز پڑھتا تو اس کو ایک حرف کے بدلے 50 نیکیاں ملیں گی. اس کو حالت نماز میں ٹہر کر کھڑے ہو کر اگر قرآن کی تلاوت کرے گا ایک حرف کے بدلے 100 نیکیاں، بیٹھ کر پڑھے گا ایک حرف کے بدلے 50 نیکیاں. اس طرح اگر غیر نماز میں حالت وضو میں ایک حرف پڑھے گا تو اس کو 25 نیکیاں ملتی ایک حرف کے بدلے. حالت وضو سے پڑھا تو 25 نیکیاں، اور اگر جو ہے بغیر وضو کے اگر پڑھا تو پھر جو ہے اس کو ایک حرف کے بدلے 10 نیکیاں اس کو اللہ تبارک و تعالی عطا فرماتے ہیں. یہ ہو گیا صفات کا بیان. اب اسمام اور روم کے بارے میں پڑھ کے آج کی جو ہے کلاس کو ہم اور آگے بڑھائیں گے. درس نمبر 15 ہے، دیکھیے اسمام اور روم. اب سب سے پہلے دیکھیے اسمام کی تعریف. اسمام بولتے کس کو؟ اسمام آخر ہے کیا؟ اسمام کے لغوی معنی یعنی لغت میں، ڈکشنری میں
اشمام کا جو معنی آتا وہ آتا سنگھانے کے. اشمام یعنی سنگھانا کوئی چیز جیسا ہم سونگتے نا، وہ سنگھانے کے معنی میں آتا. اور اصطلاح میں ادائی سکون کے ساتھ دونوں ہونٹوں کو غنچا کی طرح بڑھا، غنچا ہوتا نا، غنچا، غنچے کی طرح جو ہے بنا کر بغیر آواز کے ضمے کا اشارہ کرنا ہے. ہم گزشتہ سبق میں بھی جو ہے تھوڑا سا اس کے بارے میں پڑھے تھے، پھر آگے مزید پڑھیں گے بلکہ میں روک دیا تھا. غنچے کی طرح کیا کرنا ہے؟ ہونٹ بنا کر خالی جو ہے ضمے کا ہم کو اشارہ کرنا ہے، یعنی پیش کا اشارہ کرنا ہے، پیش ادا نہیں کرنا ہے، مگر پیش کا صرف اشارہ کرنا ہے. جیسے نستعین، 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 یہ نو سنے نہیں آنا، خالی ہم کیا کر رہے ہیں؟ اشارہ کر رہے ہیں. ضمہ کا اشارہ قاری کو تلاوت کرتے ہوئے دیکھنے کے ذریعے ہی سمجھ میں آ سکتا ہے. پرسوں آپ حضرات سنائی بھی تھے، میں بولا نہیں ارے بھائی منہ بن رہا نہیں بن رہا دیکھیے غور کریے، کیونکہ جو ہے یہ بغیر دیکھے کے سمجھ میں نہیں آتا. آپ کو سمجھ میں آتا بس ہے، سننے سے سمجھ میں نہیں آتا، یہ اشارہ دیکھنے سے ہی سمجھ میں آتا. نستعین، نو ادا ہوا نہیں ہوا دیکھنے سے سمجھ میں آتا، بس خالی خالی اشارہ کرنا ہے اس میں. اب روم کیا ہے دیکھیے. روم کے معنی لغت میں ارادہ کرنا ہے، جیسے اصطلاح میں زیر اور پیش کی ایک تہائی حرکت کو ادا کرتے ہوئے دو تہائی حرکت گرا دینا ہے، جیسے نستعین، نستعین، اس طرح جو ہے اس کو گرا دینا. نستعینو کے آخر نون سے دو تہائی حرکت گرا دی گئی ہے. اس کو اونچا سننے والا نہیں سن سکتا، جس کو اونچا سنے آتا نا وہ نہیں سن سکتا ہے. اب فائدہ کیا ہے دیکھیے. اشمام اور روم عموماً وقف کی حالت میں کیے جاتے ہیں، البتہ پورے قرآن مجید میں صرف ایک جگہ سورہ یوسف پارہ نمبر 12 رکو نمبر 12 میں اشمام و روم وصل کی حالت میں کیا گیا. جیسے لا تمنا، یہ اصل میں کیا تھا؟ لا تمنونا تھا، تو ہم اس کو کیا پڑھتے؟ لا تمنا، منا ہم کیا کرتے؟ خالی وہ غنچے کی طرح پیش کا اشارہ کرتے اور پڑھیں زبر. منو کو من نہ تو نہیں پڑھیں، منو نہ تھا اصل میں، لا تا منو نہ تھا، لیکن ہم کیا پڑھ رہے ہیں اس کو؟ لا تا منا، لا تا منا. ایک جگہ قرآن مجید میں یہ قاعدہ ہے سورہ یوسف میں، اور ہم یہاں پر پڑھتے وقت تھوڑا سا جو ہے کانشینس رہ کر ہم جو ہے اس کو ہم ادا کریں گے. کوئی سوال؟ مطلب یہ ہمیں یاد رکھنا پڑے گا سورہ یوسف میں آیت نمبر یہ پہ ایسا پڑھنا پڑے گا، یاد رکھنا پڑے گا ہمیں کہ کچھ اپائے ہے؟ نہیں یاد رکھنا عموماً کیا ہوتا جہاں پر قاعدے جو ہے بار بار استعمال ہو نہیں ہوتے، جیسا کہ امالہ کا ایک قاعدہ پڑھے تھے دیکھیے ہم، اس قاعدے میں بھی کیا ہے کہ امالہ چونکہ ایک ہی بار استعمال ہوتا نا قرآن مجید میں، تو قرآن مجید میں کیا ہو جاتا امالہ پڑھتے وقت وہاں جب امالہ پڑھی جاتی تو بازو میں لکھا ہوا رہتا یہاں پر امالہ کا قاعدہ ہے بول کے. اسی طرح سورہ یوسف میں بھی جہاں پر جو ہے وہ یہ قاعدہ ہے نا اشمام و روم کا، وہاں پر بھی کیا ہے ہلکا سا وہاں پر اشارہ لکھ دیا ہوں. یہ آیت نمبر کتنا ہے؟ 21؟ ابھی بتا رہا ہوں، پارہ نمبر 12 رکو، پارہ نمبر 12 رکو نمبر. رکو نمبر 12. میں آپ کو بتاتا ہوں انشاءاللہ نکال کے. یہاں پہ جو ہے
आयत नंबर 11 में है, देखिए ये, या नीचे की लाइन में है। ये नीचे की लाइन में है, देखिए, यहाँ पर नीचे लिखे हुआ भी है, नजर आ रहा ना स्क्रीन पे आपको? ये नीचे एक लिखे हुआ है, देखिए, 70 यहाँ खत्म हो गई, 70 के नीचे लिखे हुआ है। आयत हाँ, नंबर, लता मनना ही पढ़ेंगे हम लोग। हाँ, मन ना पढ़ेंगे यार, क्योंकि नीचे लिखे हुआ भी है ना। मन। हाँ, यहाँ पर लिखे हुआ भी है ना, समझ में आ जाता देखते ही कि हमको जो है यहाँ पर इस तरह पढ़ना है। क्योंकि हम जब कुरान की तिलावत करते हो तो लाइंस के यानी बॉर्डर्स पे जो लिखा हुआ रहता है उस पे भी नजर रहती है ना हमारी, कि बॉर्डर्स पे क्या लिखा हुआ है, वो देखते हुए पढ़ते हैं ना हम। यहाँ इदगाम के साथ इश्माम करना वाजिब है, वाजिब है इसको इश्माम करना। हम वैसे ही जो है इसको पढ़ के नहीं खत्म करेंगे, बल्कि ये इश्माम करना यहाँ पर वाजिब है। अब जो है तिलावत की कैफियत क्या होंगी, देखिए, ये बिल्कुल मुख्तसर सबक है, ये भी मुख्तसर है, ये भी लहन का भी मुख्तसर सबक है। सफा तक में आ गया। यहाँ पर भी जो है उस्ताद मोहतरम जो है सबक में, यानी ये ला तमन्ना, इसमें भी जो है हजरत तहरीर फरमाए इदगाम कबीर के सबक में इसको ऐड किए। मुतहर्रिक हर्फ को मुतहर्रिक हर्फ से मिलाकर पढ़ने को इदगाम कबीर कहते हैं। कुरान शरीफ में एक जगह सूरह यूसुफ आयत नंबर 11 पारा नंबर 12 में इदगाम कबीर है। ठीक है। माला का ला था मन्ना, असल में माला का ला था मनुना था। नून का गुन्ना करते वक्त होंठों को आगे बढ़ाते हुए ना को अदा करे। इसको इश्माम कहते हैं, जो हम अभी कायदा पढ़े वही इश्माम और रोम। इंशाल्लाह ये सबक जो है कल पढ़ेंगे हम, तिलावत की कैफियत क्या है, तरतील किसको बोलते हैं, हदर किसको बोलते हैं, तदवीर किसको बोलते हैं, फिर जो है लहन की कौन सी किस्म क्या है, लहन बोलते किसको, उसकी अकसाम क्या है, और फिर मखसूस जो इस्तिलाहात है कुरान मजीद इंशाल्लाह अज़्ज़ वजल। अब उसके बाद जो है रावियान के जो इख्तिलाफात है वो सबक, ये आपको खुद बज़बानी याद करना पड़ेगा। ये सिर्फ आप सिर्फ सुनेंगे पढ़ेंगे तो नहीं होता, ही इसको जो है आपको याद करना पड़ेगा। इंशाल्लाह इख्तिताम, बिल्कुल इख्तिताम की तरफ आगे क्लासेस हमारे। अभी तो बस यूट्यूब में आपका वीडियोस रिपीट करना पड़ेगा एग्जाम के लिए। हाँ, एक एक वीडियो से आप लोग जो है रोजाना सुन लीजिए उसको, क्योंकि पूरा एक फोल्डर बना के रख दिया ना अपन उसका, एक फोल्डर है उसका। आप सुकून से जो है हर वीडियो जैसे भी आपको फुर्सत मिल रही, एक एक शुरू से आप देख लेते आए तो अल्हम्दुलिल्लाह कवर हो जाते। क्योंकि पहले आप लोग खुद रह के पढ़ने से है ना, तो जल्दी और जल्दी कवर हो जाता, आप लोगों को याद रहता जहन मेरे है, वो क्लास में ये बोले थे, हाँ मैं था बोले सर का। अब वो हजरात जो क्लासेस अटेंड नहीं करे, खाली वीडियो के जरिए जो है वो क्लासेस अटेंड करना चाह रहे हैं और सीख लेना चाह रहे हैं, उनके लिए भी वो फायदेमंद है। मगर उनको उतना ज्यादा फायदा नहीं होता जितना कि आप लोगों को होता, क्योंकि आप लोग रह के भी पढ़ रहे हैं ना क्लास में, तो ज्यादा फायदा आप लोगों को होता। एक छोटी सी जो है आप लोगों से एक गुजारिश है आज मेरी, ये कि कल हमारे बड़े खालू हजरत का इंतकाल हुआ। कल एक वीडियो जो है सोशल मीडिया पर बहुत वायरल हुई। मस्जिद सहीफा आजमपुरा में हजरत हमारे खालू का जो है मामूल ये था, अंकल का, बड़े अंकल का, कि असर की नमाज में मस्जिद को चले गए तो ईशान पढ़ के निकलते थे हजरत। असर पढ़ लेना, मस्जिद में रहना, तिलावत करते हुए जिक्र अस्कार में, मगरिब के बाद चले जाना, फिर जो है यानी मगरिब की नमाज पढ़ के फिर जिक्र अस्कार कर लेके ईशान पढ़ लेके फारिग होके बाहर निकलते थे हजरत। तो कल असर पढ़े,
जिक्र अस्कार में मसरूफ रहे, फिर मगरिब की नमाज पढ़े, फिर सूरह यासीन की तिलावत करे। और मामूल था हजरत का सूरह यासीन की तिलावत जिक्र अस्कार के बाद, मगरिब की नमाज के बाद एक 5-10 मिनट के लिए जो है लेटते थे हजरत। तो उसके बाद जो है लेटे, ईशा की अजान के वक्त उड़ जाते थे रोजाना। कल ईशा की अजान हुई, मौज़न साहब अजान दिए, हजरत उठे नहीं। तो फिर मौज़न साहब आके उठाने की कोशिश करे तो कुछ भी आप रिप्लाई नहीं करे, तो पानी ला के छिड़के, फिर भी आवाज नहीं आई कुछ भी। आप हाथ वगैरह जो है रगड़ के देखेंगे बोल के देखे तो जो है उनकी बॉडी जो है ठंडी हो गई थी। यानी उसी वक्त आपका इंतकाल हो चुका था। ईशा की नमाज के इंतजार में लेटे थे, और उसी असना में जो है इंतकाल हुआ। आज जोहर की नमाज में जो है हमारे खालू जान की तदफीन हुई, वही सईफा मस्जिद में। 1:15 नमाज जनाजा हुई, 1:15 जोहर की नमाज के बाद नमाज जनाजा हुई, मस्जिद इलाही के मुत्तसिल कब्रिस्तान में तदफीन हुई। आप तमाम हजरात से मैं जो है मुद्दीबाना गुजारिश करता हूँ कि खालू जान की मगफिरत के लिए दुआ फरमाइए। अल्लाह पाक उनकी मगफिरत फरमाए, उनके दर्जात में बुलंदियां अता फरमाए, जन्नतुल फिरदौस व इल्ली, आमीन आमीन। उनको आला से आला आमीन। मकामात पर फाइज फरमाए। आमीन। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। तो ठीक है, इंशाल्लाह आज की क्लास को हम यहीं पे रोकेंगे, दुआ की तरफ बढ़ेंगे, दुआ कर लेके फिर जो है, अच्छा किसी का कोई सवाल कोई ख्याल किसी मुतालिक है तो फिर, चूंकि अभी 2-3 मिनट है तो एक आध सवाल ले सकते हैं अभी। जी फरीद साहब। नहीं नहीं, मेरा कोई सवाल नहीं। जी सलीम साहब, आपका कोई सवाल है क्या? आज का सबक थोड़ा याद करना लाजमी हो गया मैं इब्तिदा इम्तिहान में के आपको, दिन। जी जी जी, मैं बताया था ना, आगे कुछ असबाक ऐसे आएंगे आपको समझने में थोड़ा मुश्किल होंगी, मगर आप याद कर लीजिए उसको, ताकि इम्तिहान में अगर सवाल आया तो आप उसको लिख सकना कम से कम। वो थोड़े टफ सबक है, मैं बताया था इब्तिदा में, हाँ, वही टफ सबक जी है। हाँ। अब तो ये आगे के सबक आसान है बिल्कुल, ये तरतील करना, हदर करना, तदवीर करना, ये बिल्कुल आसान है, लहन भी आसान है, ये तो सबक आसान है। फिर इसमें थोड़ा सा मुश्किल हो जाती है, मखसूस मतलब मखसूस जो इसमें हिस्से है। इसमें पढ़ने से ज्यादा मतलब याद रखना ज्यादा जरूरी है कि ये है ये है, और इस ये आएगा तो उसको ऐसा पढ़ा जाए। ये थोड़ा थियरी टाइप का हो गया है। जी हाँ, याद तो करना रहेगा आपको, याद करना रहेगा। वो याद रहा तो ही आप समझ के पढ़ सकते हैं कुरान को। एक तो सहूलत आपको इम्तिहान लिखने में भी सहूलत हो जाती है आपको, और दूसरा जो है वो याद रहने से एक अपने आप में भी इत्मीनान रहता है ना आपको, कि चलो भाई मैं कुछ कुरान के मुतालिक जानता हूँ तो। एग्जाम जी एग्जाम के जानिब से ये आज का जो सबक था बहुत वास्ट सिलेबस कवर करे ना मौलवी साहब आप। तो इसमें अपने को एग्जाम के ताल्लुक से इसमें से क्वेश्चंस आएंगे क्या? जी आएंगे। मैं बात समझाना है आपकी, कौन सा सिलेबस क्या की बोले ना अभी आप। आज का बहुत ज्यादा सिलेबस एक ही क्लास में कवर हो गया आज। हाँ हाँ जी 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 जी, बराबर बराबर। तो एग्जाम के ताल्लुक से अपने को इसमें इसमें से क्वेश्चंस आते क्या मौलवी साहब? जी हाँ, ये सिफात इज़्दादिया, सिफात गैर इज़्दादिया, सिफात लाजिमा, सिफात गैर लाजिमा, इसके मुतालिक उमूमन जो है सवाल आता, उमूमन आता हर साल, हर साल के पर्चे में। और रा के कायदे उमूमन आते ये सवाल। मैं इंशाल्लाह पर्चे इससे पहले शेयर किया था, शायद आप लोगों से नहीं किया, तो मैं इंशाल्लाह शेयर करता हूँ गुज़िश्ता सालों के जो पर्चे, जो जो इम्तिहानात हुए थे गालिबन शेयर किया मैं। उससे अंदाजा हो जाता है आपको कि आपको कैसी तैयारी करना है आपको। वो एतबार से तैयारी करिए। इंशाल्लाह अपन भी आखिरी क्लासों में थोड़ी सी तैयारी के क्लासेस भी रखेंगे, और वो भी क्लास आपको बताना है कवायद को कैसा हम जो है लिखना है करना है। आज जहन में नहीं रहा, नहीं तो आज ही ले लेता था वो क्लास में। इंशाल्लाह हमारी कल की क्लास में मुलाकात करेंगे, तो तिलावत की कैफियत और फिर हद लहन क्या है, फिर वो मखसूस इस्तिलात क्या है, वो सबक हम कल पढ़ेंगे इंशाल्लाह। दुआ के अलावा हम तमाम को कुरान के फैज़ान से मालामाल फरमा, कुरान के नूर से मुनव्वर फरमा दे, कुरान के नूर से हमारे चेहरों को, हमारे जिस्मों को, हमारे कुलूब को मुजल्ला व मुसफ़ा फरमा दे। कुरान को बेहतर अंदाज में हमको पढ़ने वाला बना दे। कुरान को पढ़ने और उस पर अमल पैरा होने की तौफीक अता फरमा। इलाह अली मौला, कुरान के ज़रिए, कुरान के सदक़े मौला हमारा खात्मा बिल खैर फरमा। इलाह आलम इज़्ज़त की ज़िंदगी अता फरमा, ईमान वाली मौत अता फरमा। परवरदिगार अपनी रज़ा में ज़िंदगी गुजारने की तौफीक अता फरमा दे। तेरे और तेरे हबीब की